إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنے دین کو مکمل فرمایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے آپ لوگوں کے آگے سورہ بقرہ کی دو آیتوں کی بلکہ تین آیتوں کی تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ کہ دیکھو بے شک ہم تمہیں ضرور آزما کے رہیں گے کبھی خوف کے ذریعے کہ تمہارے دلوں پر ایک قسم کا خوف طاری ہو جائے دہشت طاری ہو جائے دوسروں کا رعب تمہارے دلوں پر بیٹھنے لگے اور کبھی بھکمری کے ذریعے تمہاری آزمائش ہوگی کبھی مال میں کمی کر کے کبھی پھلوں میں کمی کر کے کبھی جانی نقصان کے ذریعے تمہاری آزمائش ہم مختلف انداز سے کرتے رہیں گے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اے نبی آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دے ان کے لیے خیر ہے ان کے لیے بھلائیاں ہیں ان کے لیے خوشخبریاں ہیں پھر اللہ نے فرمایا کہ الصابرین کون ہیں کہ الذین اذا اصابتهم مصیبہ کہ جب انہیں کوئی آزمائش لگ جاتی ہے کوئی آزمائش میں مبتلا ہو جاتے ہیں کوئی مصیبت آ جاتی ہے
تو وہ صابرین ایسے ہیں، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، ان کی زبان پر یہ اعتراف ہوتا ہے، ان کے دل اس یقین کے ساتھ ہوتے ہیں کہ ہیں ہم اللہ کے، ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کے ہاں ہمیں لوٹ کر کے جانا ہے. پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جو اس صبر کا مظاہرہ کریں، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، کہ ایسے ہی لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں اترتی ہیں، برکتیں اترتی ہیں، سکونت اترتا ہے، ہر قسم کی نعمتیں اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں پر اتارتے ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور در حقیقت یہی ہدایت والے ہیں، ہدایت یافتہ ہیں، ہدایت کے راستے پر ہیں. ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے زندگی کی ایک حقیقت بیان کی کہ آزمائشیں زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں، بلکہ نبی کریم علیہ السلام کا یہ فرمان کہ من یرد اللہ به خیرا یصب منہ، کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ بھلا چاہتا ہے، یصب منہ، اللہ تعالیٰ اسے آزمائش میں ڈال دیتے ہیں، اسے کسی قسم کی آزمائش میں مبتلا کر دیا جاتا ہے. تو معزز حاضرین، اس دنیا کی سب سے افضل ترین مخلوق انبیاء کرام ہیں. انبیاء کرام کی سیرتوں کو، زندگیوں کو جو پڑھے وہ اچھے سے سمجھ سکتا ہے کہ جتنے انبیاء کرام آئے تقریباً تمام کے ساتھ آزمائشیں لگی رہیں، تمام کو آزمایا گیا، ہر ایک کے ساتھ مختلف قسم کی آزمائشیں ہوئیں. نبی کریم علیہ السلام کے اس قول کے بمثل کہ آپ اپنی آخری زندگی میں بڑی تیز بخار میں مبتلا تھے، نبی کریم علیہ السلام کے پاس ان کے صحابہ آئے، انہوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام پر ہاتھ رکھ کے دیکھا تو بدن جل رہا تھا، تپ رہا تھا. نبی کریم علیہ السلام سے کہا کہ اللہ کے نبی، اتنی تکلیف، اتنی تیز بخار شاید اس لیے کہ آپ کو اجر اللہ تعالیٰ دگنا کرنا چاہتا ہے. تو نبی کریم علیہ السلام نے ہاں میں جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہاں بات ایسی ہی ہے، اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، آزمائشیں انبیاء کو سب سے زیادہ آتی ہیں، پھر جو نیکی میں سب سے افضل ہو، درجے میں اونچا ہو، وہ آزمائش کا شکار ہوتے ہیں. معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے یہ بات واضح کر دی کہ آزمائشوں کا آنا زندگی کا ایک حصہ ہے. اس کو ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کی زندگیاں اللہ کی نافرمانیوں میں گزریں، جن لوگوں کی زندگیاں اللہ کے انکار میں گزریں، جن لوگوں کی زندگیاں دین کی مخالفت میں، دین کی دشمنی میں گزریں، جو اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمن ہوں، اللہ اور آخرت پر ایمان نہ رکھتے ہوں، ان لوگوں کی زندگیوں میں یہ آزمائش ہے، ان کے لیے عذاب بنتی ہے، ان کے لیے ہلاکت و بربادی کا ذریعہ بنتی ہے. تو وہیں پر یہ آزمائشیں، وہیں پر آنے والی یہ مصیبتیں، چاہے وہ مصیبتیں انسان کی اپنی ذات، اس کی اپنی صحت و جان سے متعلق ہو، چاہے اس کے مال و متاع سے متعلق ہو، چاہے اس کی روزی روٹی سے متعلق ہو، چاہے اس کی فکر اور سوچ سے متعلق ہو، چاہے اس کے مستقبل اور فیوچر سے متعلق ہو، یہ آزمائشیں اگر کسی مسلمان کو آئیں، چاہے وہ مسلمان بدعمل ہو، چاہے وہ مسلمان نیک عمل ہو، وہ آزمائشیں اس کو سدھارنے کے لیے، سنوارنے کے لیے، اس کو اللہ کی طرف لوٹانے کے لیے، اس کو اپنا محاسبہ کرانے کے لیے، ان تمام مقاصد کی خاطر اللہ تعالیٰ اپنے مسلمان بندوں کو آزماتا ہے. جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی، من یرد اللہ بہ خیرا یصب منہ، کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے، اسی حدیث کی شرح ایک اور حدیث میں ہمیں مل سکتی ہے. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے بعض لوگوں کے
بعض مسلمانوں کے درجات کو کافی بلند کر رکھا ہے، کافی اونچا کر رکھا ہے، وہ ان اپنے بلند مقامات تک نہیں پہنچ پاتے، نہ ان کی نمازیں اتنی ہیں کہ وہاں تک پہنچ سکیں، نہ ان کے صدقات و خیرات اتنے ہیں کہ وہاں تک پہنچ سکیں، نہ ان کی قربانیاں ایسی ہیں کہ اتنے اونچے مقام کو پہنچ سکیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو آزمائش اور مبتلا کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو آزمائش اور مبتلا کر دیتا ہے، وہ آزمائشیں پھر آزمائشیں پھر آزمائشیں، ان آزمائشوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو ایسے کر دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ اس مقام کے مستحق بن جاتے ہیں، اس درجے کے مستحق بن جاتے ہیں، اس اونچے درجے پر فائز ہو جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے رکھا ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، آزمائشوں کو بندہ اپنے لیے عذاب نہ سمجھے، آزمائشوں کو بندہ اپنے لیے اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ نہ سمجھے، آزمائشوں کو اپنے لیے کوئی بندہ نحوست نہ سمجھے۔ یاد رکھیں، جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا گیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر ہر قسم کے حربے استعمال کیے گئے، اور یہ اللہ کی سنت رہی ہے، یہ اللہ کی سنت رہی ہے کہ اللہ کے ماننے والوں کی ہمیشہ دشمنی ہوئی، اللہ کے ماننے والوں کے خلاف دشمنوں نے ہمیشہ مکر کیے، دشمنوں نے ہمیشہ سازشیں کی، اللہ کے ماننے والوں کے خلاف ہمیشہ ہر قسم کے مکر و فریب رچے گئے، یہ اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ سنت ہے، یہ قیامت تک باقی رہے گی، مسلمانوں کی آزمائش یقینی ہے۔ تو بندہ کبھی ان آزمائشوں کی وجہ سے اپنے دین پر کوئی حرف نہ آنے دے، اپنے یقین و ایمان پر کوئی حرف نہ آنے دے، اپنے یقین و ایمان کو مضبوط رکھے، اور اللہ تعالیٰ کے اس قول کو یاد رکھے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صبر کرنے والوں کو اے اللہ کے نبی آپ خوشخبری سنائیں۔ معزز حاضرین، ایک مسلمان بندہ جس کو اللہ پر ایمان ہو، آخرت پر ایمان ہو، جس کو یقین ہو کہ اللہ کے ہاں اسے لوٹ کر کے جانا ہے، اپنے اعمال کا حساب و کتاب اسے دینا ہے، جس کو یقین ہو کہ اس کی تقدیر اس کے اللہ نے لکھی ہے، ایک پتہ بھی اگر اس سرزمین پر اپنی درخت سے گرتا ہے تو اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں گرتا، جس کو یقین ہو کہ ذرہ بھی اپنی جگہ سے حرکت کرے تو اللہ کی اجازت، اللہ کے ارادے ہی سے حرکت کرتا ہے، جس کو یہ یقین ہو، یاد رکھے یہ بڑی سے بڑی آزمائشیں بھی اس کے ایمان کو کبھی متزلزل نہیں کرتی، اس کے ایمان کو کبھی شک و شبے میں نہیں ڈالتی۔ ہو سکتا ہے اس کے بدن کو تکلیف پہنچ جائے، ہو سکتا ہے اس کے مال میں تکلیف پہنچ جائے، ہو سکتا ہے اس کے آل و اولاد میں تکلیف پہنچ جائے، ہو سکتا ہے اس کی جائیدادوں کو نقصان ہو جائے، اس کی تجارتوں میں اونچ نیچ ہو جائے، اس کی دنیاوی زندگی اونچ نیچ کا شکار ہو جائے، لیکن اس کی دلی کیفیت، اس کی دلی حالت، اس کے ایمان کی حالت جو اللہ تعالیٰ نے اس کو آزمائش سے پہلے رکھا، اسی پر بلکہ اس سے کہیں زیادہ ہوتی ہے، اس سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ جنگ خندق کی مثال لیں، جنگ خندق کی مثال لیں، جب جنگ خندق کا موقع آیا، تمام کافروں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو، مدینے کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام جو اللہ پر یقین و ایمان رکھتے تھے، ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس آزمائش نے ان کو اپنے ایمان میں اور مضبوط کر دیا، اس آزمائش نے ان کو اپنے ایمان میں اور مضبوط کر دیا۔ تو یاد رکھیں، ایک سچا پکا مسلمان آزمائشوں سے کبھی خوف نہیں کھاتا، آزمائشوں سے کبھی ڈرا نہیں کرتا، بلکہ یہ آزمائشیں اس کو اور مضبوط کرتی ہیں، اللہ سے اور قریب کرتی ہیں، اس کے یقین میں اضافہ کرتی ہیں، کیونکہ اسے یقین ہے کہ یہ دنیاوی زندگی بس ایک آزمائش ہے، حقیقی زندگی آخرت کی زندگی ہے، وہاں پر پہنچ کر کے اسے ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے، یہاں پر بس ایک وہ مسافر ہے، راہ چلتے کسی جگہ پڑاؤ کے لیے اترا ہے، بس اسے آگے نکل جانا ہے۔ معزز حاضرین، یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث میں، جس میں آپ نے دجال کے واقعات کا ذکر کیا، دجال کے واقعات کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک شخص مدینے سے نکلے گا، دجال کے پاس پہنچے گا، دجال کے پاس پہنچ کر اس کا انکار کرے گا، کہے گا کہ تو دجال ہے، تو کافر ہے۔ معزز حاضرین، دجال اسے دیکھ کر کے اسے قتل کر دے گا، اسے اٹھا کر کے اسے قتل کر دے گا، تمام لوگ سامنے ہوں گے، اسے قتل ہوتا ہوا دیکھیں گے، پھر دجال اسے دوبارہ زندہ کرے گا، اللہ نے اسے طاقت دی ہوگی، اللہ نے اسے وہ طاقت دی ہوگی کہ اس قتل کیے ہوئے انسان کو دوبارہ زندہ کرے،
اس کو دوبارہ زندہ کرے گا، جب یہ دوبارہ زندہ ہوگا تو کہے گا کہ قسم اللہ کی آج میرا یقین اور بڑھ گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے، میرا یقین اور بڑھ گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے۔ یہ قتل کی آزمائش، اس کا قتل ہو جانا، قتل ہو کر کے دوبارہ زندہ ہونا، قتل سے بڑی کوئی اور آزمائش نہیں ہو سکتی۔ اتنی بڑی آزمائش نے اس کے ایمان میں اور اضافہ کیا، اس کی بصیرت میں اور اضافہ کیا، اس کے یقین میں اور اضافہ کیا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں وہ کہے گا کہ مجھے یقین بڑھ چکا ہے کہ تو ہی دجال ہے، میرا یقین مضبوط ہو چکا ہے کہ تو ہی دجال ہے۔ اور دجال دوبارہ اسے قتل کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی کو ایک مرتبہ قتل کرنے کی طاقت اسے دی ہوگی، دوبارہ قتل کی طاقت اسے نہیں ہوگی۔ معزز حاضرین، یہ قیامت کے قریب کا واقعہ ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اصل ایمان والا، پکے ایمان والا اپنے ایمان پر مضبوط ہوتا ہے۔ آزمائشیں، مصیبتیں، آفتیں، ڈر، اموال میں، تجارت میں، جانی نقصان میں، بیماریوں کے مختلف آزمائشیں، یاد رکھے اس کے ایمان کو مضبوط سے مضبوط ترین کرتی جاتی ہیں، اس کے ایمان کو اور اونچا اور بلند کرتی جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان آزمائشوں سے متعلق ایک اور حدیث میں فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرے تو اس کو آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے، آزمائشوں سے آتی ہیں، مسلسل آزمائشوں کا شکار رہتا ہے، یہاں تک کہ آزمائشوں کے ذریعے اس کے گناہوں کو دھوتے جاتا ہے، اس کے گناہوں کا وہ کفارہ بنتے جاتی ہیں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ آزمائشیں اس کے گناہوں کو دھوتے دھوتے اس کو اس مقام تک پہنچاتی ہیں کہ وہ زمین پر اس حال میں زندگی گزار رہا ہوتا ہے کہ اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، گناہوں سے پاک ہو چکا ہے، گناہوں سے پاک ہو چکا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ مختلف حدیثیں، مختلف واقعات جو میں نے آپ کے سامنے رکھے میں رکھ رہا ہوں، یہ ہمیں اسی بات کی طرف دلاسا دیتے ہیں، اسی بات کی ہمیں تنبیہ کرتے ہیں کہ کبھی انسان، ایک مسلمان آزمائشوں سے ڈرتا نہیں ہے، اسے پتا ہے کہ اس کی سانسیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، جب تک اسے زندہ رکھنا چاہے کوئی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا، اسے پتا ہے کہ جب اگر کوئی اسے نقصان اللہ نے اس کے حق میں لکھ دیا ہو، پوری دنیا کی طاقتیں مل کر کے اسے کبھی نفع نہیں پہنچا سکتی، اسے نقصان سے نہیں بچا سکتی۔ تو معزز حاضرین، آزمائشوں کو آزمائشوں کی حد تک سمجھیں، آزمائشوں کو اپنے ایمان کی کمی کا ذریعہ نہ بنائیں۔ جو منافقین ہوتے ہیں، جن کے دلوں میں ایمان نہیں ہوتا، جن کے دلوں میں اللہ پر یقین نہیں ہوتا، جو بس دکھاوے کا ایمان رکھتے ہیں، دکھاوے کی طاعتیں کرتے ہیں، یاد رکھے ایسی آزمائشیں ان کو پریشان کر دیتی ہیں، ایسی آزمائشیں ان کو پریشان کر دیتی ہیں جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ، کہ کچھ لوگ ایسے ہوا کرتے ہیں جن کی عبادتیں بالکل ایک کنارے پہ ایسے ہیں کہ اگر ان کی عبادتوں کے ساتھ ان کو بھلائیاں ملتی رہیں، نعمتیں ملتی رہیں، اطمینان سے زندگی گزارتے ہیں، اطمینان سے عبادتوں میں لگے رہتے ہیں، اور ان لوگوں کو اگر کوئی آزمائش آ جائے، کوئی فتنہ آ جائے، اور فتنہ جیسے اللہ نے کہا کہ ان کے مال میں ہو، ان کی تجارت میں ہو، ان کے رزق میں ہو، ان کی صحت و تندرستی میں ہو، یا ڈر کے ذریعے ہو، خوف اور دہشت اور رعب کے ذریعے ہو، کوئی بھی آزمائش، کوئی بھی فتنہ ان کو آ جائے، تو کہتے ہیں انقلب علی وجہ، انقلب علی وجہ، پلٹ جاتے ہیں، پلٹ پڑتے ہیں، عبادتیں چھوڑ دیتے ہیں، اللہ کو برا بھلا کہنے لگتے ہیں، دین و ایمان پر شک ہونے لگتا ہے، اللہ کی مدد پر شک کرنے لگتے ہیں، اللہ کی تقدیر پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں، ہر قسم کی حرکتوں کو اختیار کرتے ہیں، حلال و حرام کی تمیز نہیں دیکھتے، جائز و ناجائز میں فرق نہیں دیکھتے، دین اور بے دینی میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا، انقلب علی وجہ، پلٹ پڑتے ہیں۔ اللہ نے ان کے تعلق سے کہا خسر الدنیا والآخرہ، ان کی دنیا بھی گئی، ان کی آخرت بھی گئی، ان کی دنیا بھی گئی، ان کی آخرت بھی گئی۔ اور اللہ مزید کہتے ہیں ذالک هو الخسران المبین، یہ سب سے واضح نقصان ہے، یہ سب سے بڑا گھاٹا ہے، یہ ان لوگوں کا جو منافقت کے ساتھ اللہ کی عبادتوں میں لگے رہیں، جن کے دلوں میں ایمان بھی پیوست نہ ہوا ہو، جن کے دل اللہ پر مکمل یقین نہ رکھتے ہوں۔ معزز حاضرین، جیسا میں نے ابتدا میں کہا کہ انسان کی زندگی کا ایک لازمی نتیجہ، ایک لازمی اس کی زندگی کے ساتھ لگی ہوئی بات یہ آزمائشیں ہیں،
اور آج کل ہمارے اپنے ان دنوں میں، اپنے ان حالات میں اسلام دشمن، مسلمان دشمن مختلف قسم کا خوف ہمارے دلوں میں ڈالنا چاہتے ہیں، مختلف قسم کی دہشت پھیلانا چاہتے ہیں۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے جیسے کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، کہ ہم یقیناً تمہیں آزمائیں گے کبھی کسی خوف کے ذریعے، کبھی کسی دہشت کے ذریعے، یہ تمہاری آزمائش یقینی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صبر کرنے والوں کو آپ خوشخبریاں سنائیں، صبر کرنے والوں کو آپ خوشخبریاں سنائیں۔ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے، قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، کہ ان کے پاس ملجا و مأوا صرف ایک ہوتا ہے، لوٹ کر جانے کی جگہ صرف ایک ہوتی ہے، مددگار صرف ایک ہوتا ہے، ایک ہی کے دربار میں وہ لوٹتے ہیں، اسی سے اپنی امیدیں لگاتے ہیں، اسی سے اپنی امیدیں لگاتے ہیں۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، کہ ہم اللہ کے ہیں، اللہ کی طرف سے آئے ہیں، اللہ کی طرف سے طاقتیں ہیں، اللہ کی طرف سے زندگی ہے، نعمتیں اللہ کی طرف سے ہیں، مختلف قسم کی جتنے اللہ نے ہم پر رحمتیں برکتیں کی ہیں اللہ تعالیٰ کی ہیں، اور ان سب کو چھوڑ کر کے ہمیں اللہ ہی کے پاس لوٹ کر کے جانا ہے، وہ اپنے اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، صبر، صبر یہ بڑی اہم چیز ہے کہ بندہ اس کو ہمیشہ لازم پکڑا رہے، صبر کے ساتھ کام کرے۔ صبر میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ انسان اپنی تقدیر سے راضی رہے، انسان اپنی تقدیر سے راضی رہے، تقدیر کا انکار کر کے، تقدیر کو کوستے ہوئے، بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہوئے، غلط قسم کی حرکتیں کرتے ہوئے صبر نہیں کیا جاتا۔ صبر ویسے نہیں ہوتا ہے۔ صبر کی سب سے پہلی سیڑھی، صبر کا سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے کہ آپ اللہ کے فیصلے سے راضی رہیں، جو حالات ہو، جیسے حالات ہو، آپ صبر سے کام لیں اور تدبیر اختیار کریں، تدبیر اختیار کریں۔ معزز حاضرین، صبر ہی وہ چیز ہے جو جنتوں کے داخلے کا سبب بنتی ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جب جنتیوں کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا، فرشتے آئیں گے، ان پر سلامتی بھیجیں گے، سلامتی کے الفاظ کیا ہوں گے؟ سلام علیکم بما صبرتم، سلام علیکم بما صبرتم، کہ تمہارے صبر کے بدلے میں اللہ نے تمہیں جنتیں دی ہے، تم پر سلامتیاں ہوں۔ تمہارے ساتھ حاضرین، صبر کبھی نہ چھوڑیں، صبر کی سب سے پہلی سیڑھی تقدیر سے راضی رہیں، اپنے اللہ سے رجوع کریں اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی کوشش کریں۔ وہی ہے جو چاہے، اگر کوئی چیز وہ کرنا چاہے تو کوئی روکنے والی ذات نہیں ہے، اور اگر وہ روکنا چاہے تو کوئی دینے والی ذات نہیں ہے۔ اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دعائیں سکھائیں اس میں یہ بھی دعا تھی کہ اے اللہ جو تو دینا چاہے اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور تو جو روک لے اسے کوئی دینے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائشوں سے ہمیں محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اس کے دین پر استقامت سے چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جیسا میں نے خطبہ اولا میں کہا کہ آزمائش انسان کی زندگی کا اٹوٹ حصہ ہیں۔ جب اللہ نے نبیوں کو آزمایا جو ان کے سب سے افضل رسول ہیں، سب سے افضل بندے ہیں، تو ایمان والوں کی آزمائش بھی یقینی ہے۔ جو اپنے ایمان میں جتنا پختہ ہو اس پر آزمائش اتنی ہی یقینی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرے تو اس کو آزمائشوں میں ڈال دے، اس کے لیے خیر کی نشانی ہے، اس کے لیے بھلائی کی نشانی ہے۔ اور اگر ہمیں اپنی زندگیوں میں آج کل کے حالات میں کسی قسم کا خوف ہمیں محسوس ہو، کسی قسم کا ڈر ہمیں محسوس ہو، غلط افواہیں ہمارے خلاف پھیلائی جائیں، دشمن ہمارے خلاف مکر و سازش کرے جو ہماری جان، ہمارے مال، ہمارے حالات کو جو پر امن ہیں پرخوف بنانے کا ذریعہ بن سکتے ہوں، تو یاد رکھیں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ ہو سکتا ہے اللہ نے ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہو۔
ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہو۔ ایسے حالات میں صبر سب سے ضروری چیز ہے۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، جیسے اللہ نے کہا کہ صبر کرنے والوں کو اے نبی آپ خوشخبری سنائیں، اور جیسا میں نے کہا کہ صبر کی سب سے پہلی سیڑھی، صبر کا سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے کہ انسان اللہ کی تقدیر سے راضی رہے۔ اور صبر کی دوسری چیز، صبر اس بات کے منافی نہیں ہے کہ بندہ ان مصیبتوں کے خلاف اپنی طرف سے تدبیر کرے، اپنی طرف سے اس کے خلاف کوئی ایکشن لے، اپنی طرف سے وہ کام جو اس مصیبت کو اپنے سے ہٹانے والی ہو، جو ان آزمائشوں کو دور کرنے والی ہو، ان کے خلاف اٹھنا، ایکشن لینا، اور شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے ان مصیبتوں کو اپنی ذات سے، اپنے گھر سے، اپنے معاشرے سے، اپنی امت سے ہٹانے کی کوشش کرنا، یہ صبر میں شامل ہے، یہ صبر کے خلاف نہیں ہے۔ صبر کا معنی یہ نہیں ہے کہ بندہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے۔ صبر ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ آپ اپنی گردن آگے بڑھا کر قتل کرنے والوں کو قتل کرنے کا موقع دے دیں۔ صبر ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ جو تدبیر کی جانی چاہیے اپنی دین کی حفاظت کے لیے، اپنی جان کی حفاظت کے لیے، اپنے مال کی حفاظت کے لیے، اپنے امن و سکون کے لیے، اپنے گھر والوں کی حفاظت کے لیے جو تدبیریں ہونی چاہیے، وہ تمام تدبیریں اپنانا یہ کبھی صبر کے منافی نہیں ہے، صبر کے خلاف نہیں ہے۔ جتنے انبیاء گزرے، جتنے سلف صالحین گزرے، ان تمام کی زندگیوں کو سامنے رکھ کر کے دیکھیں کہ کیا ان لوگوں نے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا، ان لوگوں نے مقابلہ کیا اپنی طرف سے، اپنے گھر بار کی طرف سے، اپنے اہل و عیال کی طرف سے، اپنے مال و متاع کی طرف سے، اور اپنے امت کی طرف سے۔ اللہ کے نبی کی مثال کو لیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال کو لیں، ویسے جتنے انبیاء گزرے کئی مثالیں ہمیں ملتی ہیں کہ انہوں نے بہترین تدبیریں اختیار کی، بہترین تدبیریں اختیار کی، اختیار کر کے انہوں نے ان آزمائشوں کا مقابلہ کیا۔ تو معزز حاضرین، مسلمانوں کو چاہیے کہ ہندوستان کے ان حالات میں جو مختلف تدبیریں ہو سکتی ہیں، ان تمام تدبیروں کو استعمال کریں۔ اور میں یہاں پہ یہ بات کہہ دوں کہ یہ مسئلہ اگرچہ ظاہراً مسلمانوں کے خلاف نظر آتا ہے، چاہے وہ سی اے کے نام پر ہو، چاہے وہ این آر سی کے نام پر ہو، این پی آر کے نام پر ہو، معزز حاضرین، یہ اگرچہ ظاہری طور پر مسلمانوں کے خلاف نظر آتا ہے، لیکن جیسا کہ اس کے تعلق سے تمام غیر مسلمان، پچھڑے طبقات، دلت کے طبقات سب مانتے ہیں کہ ان تمام کے خلاف جانے والا مسئلہ ہے، یہ ان تمام کے خلاف ہے۔ آج کوئی اور شکار ہے تو کل کوئی اور شکار بنے گا۔ یہ سوچ ہی ایسی ہے، یہ فکر ایسی ہے کہ جس میں سپیریارٹی ہوتی ہے کہ ہم سب سے افضل، باقی سب جانوروں کے مانند، یہ سوچ پوری انسانیت کو، پورے ملک کو، پورے وطن کو برباد کر سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اس کے خلاف تدبیر کرنا، اس کے خلاف صحیح پلاننگ کرنا اور صحیح انداز سے آگے بڑھنا، یہ مسلمانوں پر واجب ہے، یہ مسلمانوں پر واجب ہے، اس اعتبار سے کہ ہر مسلمان اپنے ذاتی طور پر اس کی کوشش کرے۔ اور اس کے علاوہ، اس کے ساتھ جو ذمہ دار مسلمان ہیں، جو ذمہ دار مسلمان ہیں، چاہے وہ جس قسم کی ذمہ داری اپنے پاس رکھتے ہوں، ان پر ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، ان پر ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ آگے بڑھ کر کے جو ان کے ماتحت ہیں، اللہ نے جو ان کا مقام معاشرے میں دیا ہے، امت میں جو ان کا مقام ہے، اس مقام کا صحیح استعمال کریں، اس مقام کے صحیح استعمال کا یہ موقع ہے۔ معزز حاضرین، اس میں ایک بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ یہ اگرچہ ظاہری طور پر مسلمانوں کے خلاف قانون نظر آتے ہیں، جیسا میں نے کہا، یہ ہر ایک کے خلاف ہیں، یہ انصاف کے خلاف ہیں، یہ اسلام کے خلاف ہیں، یہ ہندوستانی دستور کے خلاف ہیں، تو اس دستور کی حفاظت کے لیے، انصاف کی حفاظت کے لیے، اسلام کی حفاظت کے لیے، مسلمانوں کو چاہیے کہ جتنے غیر مسلمان ہیں، ان تمام سے ہاتھ میں ہاتھ ملائیں، ان تمام کے کندھے سے کندھا لگائیں، سب مل کر کے اس کا مقابلہ کریں، تبھی جا کر کے اس قسم کے فتنے اس دنیا سے ختم ہو سکتے ہیں، اس ملک سے ختم ہو سکتے ہیں۔ ہمیں مذہبوں میں بٹھنا نہیں ہے، ہمیں مسلمان غیر مسلمان کو الگ نہیں کرنا ہے، بلکہ سب مل کر کے ایک ہاتھ ہو کر کے کام کریں، تبھی جا کر کے کام ہوگا۔ اور آزمائشیں انسان کو سدھارتی ہیں۔ اس کی ایک بڑی مثال لے لیں کہ ہمارے اپنے مسلمانوں کے اندر جو فرقے ہیں، یہ فرقے آپس میں ملتے نہیں تھے، لیکن اس موقع پر الحمدللہ ظاہری طور پر ایک اتفاق نظر آنے لگا ہے، ایک اتفاق نظر آنے لگا ہے، اور آزمائش اللہ محفوظ رکھے بڑھے گی، یہ اتفاق مضبوط ہوگا، یہ اتفاق اور مضبوط ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے بڑی خوشخبری سنائی ہے، اللہ کے نبی نے بڑی خوشخبری سنائی ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی نے کہ اللہ تعالیٰ اس امت پر ایک ساتھ دو تلواریں نہیں رکھے گا،
ایک ساتھ دو دو تلواریں اللہ اس امت پر نہیں رکھے گا. یعنی معنی یہ ہے کہ فرمایا اللہ کے نبی نے کہ آپسی اختلافات کی تلواریں دشمنوں کی تلواریں یہ دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہوں گی. کہ آپس میں اختلاف کر کے بھی مریں باہر والا بھی مارے یہ دونوں ایک ساتھ اس امت پر اللہ جمع نہیں کرے گا. جب سامنے والا تلوار لے کر کے آ جائے تو اللہ اس امت کو توفیق دے گا, امت ایک ہاتھ ہو جائے گی, امت ایک ہاتھ ہو جائے گی. اللہ کے نبی کی طرف سے خوشخبری ہے. تو معزز حاضرین, الحمدللہ مسلمانوں میں اتفاق کی ایک شکل ظاہری طور پر دکھنے لگی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں اتفاق پیدا کرے, اللہ تعالیٰ کو کلمے پر جمع کرے. لیکن اس سے مزید آگے بڑھ کر کے جو کام کرنے کا ہے وہ یہ ہے کہ جتنے غیر مسلمان ہیں, جتنے سیکولر مسلمان, جتنے سیکولر ہندوستانی ہیں, ان تمام سے ہاتھ کندھے سے کندھا ملا کر کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, ان سب کو ساتھ لے کر کے چلنے کی ضرورت ہے. مسلمانوں میں قیادت کی طاقت ہے. مسلمانوں ہی نے اس ملک کو آزاد کیا تھا, مسلمانوں ہی نے اس ملک پر آزادی کے پرچم لہرائے تھے, مسلمانوں ہی میں یہ صلاحیت اللہ نے رکھی ہے. اور یہ کام مسلمان صرف آگے بڑھ کے کریں گے تو مسلمانوں ہی کا نقصان ہو سکتا ہے. اسلام دشمن اسلام اور غیر اسلام کا رنگ اسے دے سکتے ہیں. تو ایسے حالات میں مسلمان غیر مسلمان دونوں مل کر کے آگے بڑھیں, کندھے سے کندھا ملا کر کے اس کا مقابلہ کریں تو اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں دے گا. اللہ تعالیٰ ظلم کو دور کرے گا. ظلم ایک ایسی بلا ہے, ظلم ایک ایسی وبا ہے, ظلم ایک ایسی بیماری ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں کبھی اسے پسند نہیں کرتا. ایک مسلمان بھی ظلم کرے اللہ کو ناپسند ہے, غیر مسلمان بھی ظلم کرے اللہ کو ناپسند ہے. اور دو ایسے گناہ ہیں جن کی سزا اللہ تعالیٰ فوری دیتا ہے, اس میں سے ظلم ایک ایسا گناہ ہے کہ ظلم کرو گے تو فوری دنیا میں بھگتو گے, دنیا میں اس کی سزا ملے گی. تو معزز حاضرین, ان آفتوں پر, ان آنے والے ڈر کے تعلق سے انسان اپنے دل میں ڈر نہ پالے, اپنے دل میں خوف نہ پالے. جس دل میں ایمان ہوگا اس دل میں ڈر جگہ نہیں پا سکتا, جس دل میں اللہ پر یقین ہوگا اس دل میں خوف دہشت نہیں پال سکتے. تو معزز حاضرین, اپنے دلوں کو ایمان سے بھرپور رکھیں, اللہ پر یقین سے بھرپور رکھیں, اور صبر کی سب سے پہلی سیڑھی تقدیر سے رضامندی کا اظہار رکھیں, تقدیر سے راضی رہیں اور تدبیر اختیار کریں. تدبیر میں جو سب سے بہتر تدبیر ہو سکتی ہے بندہ اس کو لے کر کے آگے بڑھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ فرمائے, ہمارے ملک کے امن و امان کو باقی رکھے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کے ظالم قوانین سے اس امت مسلمہ کی خاص طور پر, تمام ہندوستانی کے عام طور پر حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے, جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.